وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليه میرے مرشد پیا تیرے دربار پر میرے مرشد پیا تیرے دربار پر نوکری کے لیے یہ غلام آئے ہیں میرے مرشد پڑھو میرے مرشد پیا میرے مرشد پیا تیرے دربار پر حاضری کے لیے یہ غلام آئے ہیں ذکر کرتے ہوئے نعتیں پڑھتے ہوئے پڑھو ذکر کرتے ہوئے نعتیں پڑھتے ہوئے ذکر کرتے ہوئے نعتیں پڑھتے ہوئے حاضری کے لیے یہ غلام
सब जिंदा है सितारों की तरह ताबिंदा है कब्रों में वली सब जिंदा है हमारी चोली है खाली तो पर्दे पिया हमारी चोली है खाली हमारी चोली है खाली मिलके कोई जबान खामोश ना रहे सब पढ़ो हमारी चोली है खाली तो पर्दे हमारी चोली है खाली तो पर्दे हर तरफ से ये हो कर नाकाम आए हैं सितारों की तरह ताबिंदा है सितारों की तरह ताबिंदा है कब्रों में वली सब जिंदा है सितारों की तरह ताबिंदा है कब्रों में वली सब जिंदा है हमारी चोली है खाली तू पर्दे हमारी चोली है खाली तू पर्दे पिया हमारी चोली है खाली हमारी चोली है खाली तू पर्दे पिया लौट कर ये हर तरफ से नाकाम आए हैं मेरे मुर्शिद पिया मेरे मुर्शिद पिया तेरे दरबार पर पढ़िए मेरे मुर्शिद पिया तेरे बोलो बोल के हाजरी लगती है तो बोल के ना ते हाजरी नहीं लगती मेरे मुर्शिद प्रिया तेरे दरबार पर हाजरी के लिए ये गुलाम आए हैं तेरे दर पर गदा दे रहे हैं सदा तेरे दरबार पर दे रहे हैं सदा मुख से पर्दा उठा सबको जलवा दिखा तेरे दरबार पर दे रहे हैं सदा तेरे दरबार पर दे रहे हैं सदा मुख से पर्दा उठा सबको जलवा दिखा देखने तेरे जलवों की ताबानियाँ
शौके दीदार लेकर गुलाम आए हैं मेरे सैयद पिया तेरे दरबार पर मेरे सैयद पिया मेरे सैयद पिया तेरे दरबार पर हाज़री के लिए ये गुलाम आए हैं। हमदो सलात तो बाद आली मुकाम वाजिबुल एहतराम सदर ज़ी वक़ार पर बुरक़ा होश वलायत जानशीन फ़ख्रुस सादात हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद गुलाम ज़ुल्लुलैन जव्वाद शाह साहिब दावत फैज़ुल्लाहिया निहायत ही काबिल सद एहतराम उलमाए कराम नात ख़्वानों ज़ीशान मुक़द्दस तक़रीब के अंदर तशरीफ़ लेने वाले मेरे बुज़ुर्गों मेरे साथियों बिहम्दिल्लाहि ताला असी अल्लाह के फजलो करम नाल साल बाद एक बारी फिर आले रसूल खूने रसूल सैयद ने उर्स के अंदर हाज़िर खिदमत दुआ फरमाओ अल्लाह मेरी तुहाडी हाज़री कबूल फरमा के मेरे वास्ते तुहाडे वास्ते ज़रिया निजात बनाए। सामीन हज़रात पिछली दफ़ा सालाना उर्स के अंदर अल्लाह ने हाज़री का मौका नसीब किया। हुज़ूर की मेहरबानी मेरे जैसे नाचीज़ आकर भी इस मुक़द्दस प्रोग्राम के अंदर कुछ दुआए हसना पेश करने का मौका नसीब करते हैं। मैं एक वाक़या बयान किया मलका बलकीस का कुछ दोस्तों भी बात किया कुछ अज भी वो ही सुनाओ तो मैं उन्होंने क्या नहीं नवी गल सुनावांगे। पिछली बार अल्हम्दुलिल्लाह अद्धा घंटा 35 मिनट में सैयद की बारगाह च हाज़री पेश की सी तो तुसां देखिया कि जिवें आपने कबूल की सी। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हां दी मेहरबानी है ज़रा नवाजी है कि मेरे जैसे गुलाम को भी वो मौका देंगे ने तो फिर उन्हें कबूल भी फरमाने ने वो सारे मजमे च पता लग जाता है कि इसकी हाज़री कबूल हो गई है। मोहतरम हज़रात बिला तमहीद मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहना। ये जिन्नियां भी शाना ने जिन्नियां भी अजमत ने जिन्नियां भी तौकीरा ने जिन्नियां भी चुदराहटा ने ये जिन्ने भी मुकाम ने जिन्हों जिन्ना भी मुकाम मिले है ये मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके दे नाल मिले है। जो फरमाओ जिन्ने मुकाम ने जिन्नियां शाना ने जिन्नियां अहमत ने जिन्नियां तौकीरा ने जिन्नियां भी चुदराहटा ने जिन्ने मुकाम ने ये जिन्हों जिन्ना भी मुकाम मिले है ये मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सदके दे नाल मिले है। देखो कुछ बंदे ऐसे होंगे ने जिन्हां दा तारफ उन्हां दे वालिदैन दी वजह तो होता है। जिमें मैं अपनी मिसाल देना मैं जिथे भी जावा मेरा तारफ की है मैं अलामा महमूद मुर्तज़ाई अलैहिर्रहमा दा बेटा है मेरी पहचान है। बाद लोग ऐसे होंगे ने जिन्हां दी पहचान माँ बाप की वजह तो होती है किसी की किसी के भरा की वजह तो होती है
ਕਿਸੇ ਦੇ ਚਾਚਾ MNA ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਫਲਾਣਾ MNA ਉਹਦਾ ਭਤੀਜਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਭਣੀਵਾ ਹੈ। ਮਗਰ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਓ, ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਦਾਤੇ ਕਰਾਮ ਨੇ, ਸੈयद ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੈयद ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰਫ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਜਾਂ ਚਾਚੇ ਜਾਂ ਤਾਏ ਜਾਂ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ ਅਕਾਰਬ ਜਾਂ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਆਹ ਨਹੀਂ, ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ, ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜੋ, ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ। ਪਾਣਾ ਦਾ ਕਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜੋ, ਰੱਬ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਰਫ ਕਰਾਇਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੈयद ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੈयद ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ अलैहिस्सलाम आप काबे का तवाफ करन ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਏ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਾਬਾਤੁल्ला ਹਜ਼ਰਤ ਸਦ ਨੂੰ ਚੁੰਮਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁੰਮਣਾ ਛੱਡਿਆ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਸੀ ਬੁੱਢਾ, ਉਹਨੇ ਫੁੰਡੀ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੜੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਬਜਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣ ਦੇ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੁੱਤੀ ਲਾਈ ਸੀ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਨੱਸ ਕੇ ਗਿਆ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਬਾਬਾ। ਦੌੜ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ, 70-72 ਸਾਲ 80 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਫੁੰਡੀ ਹੱਥ ਫੜੀ ਹੈ, ਜੁੱਤੀ ਲੱਭਦਾ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਚੁੰਮਦਾ ਹੈ, ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਆਵਾਜ਼ ਮਾਰੀ, ਬਾਬਾ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਨਾ ਚੁੰਮ, ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਸਿਆਫੀ ਰਸੂਲ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨੇ ਫਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਇਹ ਸੈयद ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਸਿਆਫੀ ਹਾਂ, ਮਗਰ ਮੈਂ सैयद नहीं, सैयद हुसैन ही सिहाबी जरूर हाँ, मगर सैयद बोलो, सैयद हुसैन ही है। मैं तुहाडे चोड़े इस वास्ते चुमना पिया कि तुसी आले रसूल हो, तुसी आले रसूल हो। ये जिन्नियां इज्जतां ने, इन्हां नूं सादाते कराम नूं जिन्नी भी इज्जत मिली है, मेरे नबी दी वजह तो मिली है, हजूर दी वजह दे नाल इज्जत है। इन्हां दा तारफ की है? रब्बे कायनात ने कुरान में इन्हां दा तारफ कराया। सुनो कुरान, अल्लाह ने फरमाया मुहम्मद रसूलुल्लाह, मुहम्मद अल्लाह दे रसूल ने, वल्लज़ीना माहू, ये लोग जिहड़े ने मुहम्मद दे नाल ने, वल्लज़ीना माहू, ए लोग जिहड़े ने मुहम्मद दे नाल ने। मुफस्सिरां ने लिखी है कि वो लोग कौन ने? वो लोग ने सहाबा किराम दी जमात, आले रसूल दी जमात, सादाते किराम दी जमात, जिन्हां दे मुतल्लिक अल्लाह ने फरमाया है मुहम्मद दे नाल ने, मुहम्मद दे नाल ने। मैं देखो मिसाल देना, मैं किबला शाह साहब रख दे, इन्हां दा बयान होवे, जरा नवाजी फरमान मैनू नाल लै जाण, मैनू नाल लै जाण ते मेरी इज्जत लोग करनगे, ते वो किहनां दी इज्जत है? बोलो तो सही कोई मैं पीरा दे नाम जावा, इज्जत हो गई मेरी, इज्जत किना दी है? बोलो तो सही। जे मैनू को गाल कले, मंदा बोले, मैनू कोई भैड़ा आखे, मेरे गल पे मेरी बेइज्जती करे, ते बेइज्जती किना दी है? पीरा करके नाम दिया, जे तू मेरी इज्जत करदा ते आसम मुर्तजाई भी करदा, मेरे नाल है, ये मेरे मदीने वाला है। असी जिहदे नाल प्यार करने हैं, मदीने वाले दी वजह तो करने हैं, हजूर दी वजह दे नाल प्यार है। इन्हां नाल प्यार असी ते कद्दू नूं भी कद्दू शरीफ कहने आ, असी ते पिंड नूं भी कोरनी तारण शरीफ कहने आ। क्यों भई इत्थे हजूर दे यार दा डेरा है, इत्थे हजूर दे यार दा डेरा है। बल्कि साडा दी अकीदा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुमा वास्ते अनर तलक है, वो मिट्टी जड़ी कब्रे मुस्तफा दे अंदर है, चुमा वास्ते अनर
تعلق مٹی دا اس مٹی نو اسی عرش اعظم تو اعلیٰ تے کعبے نالوں وی اعلیٰ مننے ہاں اہل سنت و جماعت اے کوئی بھی مکتبہ فکر نال کلمہ پڑھنے والا ہوئے کسی بھی مکتبہ فکر نال تعلق رکھنے والا ہوئے او وہابی ہوئے دیوبندی ہوئے شیعہ ہوئے او جڑا بھی ہوئے ہر ایک دا عقیدہ کیے او مٹی جڑی ہن بھی نبی پاک دے جسم دے نال لگی ہے او مٹی عرش اعظم تو اعلیٰ او مٹی کعبے نالوں وی اعلیٰ او ساڈی تے عقیدہ ہے او مٹی عرش اعظم نالوں اعلیٰ جدا تعلق نبی دے جسم نال ہو گیا مسلمانوں تے جس جسم دا تعلق نبی دے جسم نال ہے اسی روزہ کنا کو ادب کرنے ہوں گے اے ہوئی کہاں گے نا میرا دل آؤ رے میری جان مدینے والے میرے بڑا تھوڑے کو نہیں پڑھا جانا ان کے اندر آجے پڑھ سکتے ہو آخری لباتے بولنا جان مدینے والا اے تے کہہ سکتے ہو ان کے پڑھو ساڑھا مرکز کیے ساڑھی محبت کا مرکز مدینے والا ساڑھا عقیدہ تے ایمان کیے میرا دل آؤ رے میری جان مدینے والے اے تجھ سے سو جان بھی قربان مدینے والے اسی دیو مٹی نوی تاجے شفا سمجھنے ہاں جس مٹی دا تعلق نبی دے جسم نال ہو دے تے سنیو اس سید دا کنا کو ادب کرنے ہوں گے جسے جسم دا تعلق نبی دے جسم نال سبحان اللہ جدا تعلق نبی دے جسم نال ہے او دا کنا کو ادب کرنے ہوں گے جس جسم دا تعلق نبی دے جسم نال ہے میرے جسم نال نبی دے جسم دے نال تعلق ہے جنہوں نبی فرما دے لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی اے دا خون میرا خون اے دا گوشت میرا گوشت اے دا جسم میرا جسم مسلمان بھائیو اے کون نے صدات کرام جنہ دا ادب کیتیاں انہ دا ادب کرنا ہی ایمان ہے اگر انہ دا ادب نہ کیتا جائے بندہ مکمل ایمان والا نہیں بنتا کیونکہ محمد رسول اللہ تے محمد دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے شرط دین عمل دی اے دین حق دی شرط ہے اگر مسلمانوں محبت مصطفیٰ نہیں تے اوہ کامل ایمان نہیں اوہ ایمان مکمل نہیں تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں نے بڑا فرمان سنو محمد رسول اللہ الذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم فرمان لوگوں محمد میرا رسول ہے تے آجڑے لوگ نے اے محمد دے نال نے محمد دے نال نے داتا صاحب محمد دے نال بابا فرید محمد دے نال حضرت گنجے شکر محمد دے نال نوشو پاک محمد دے نال حضرت بابا سید صاحب محمد دے نال حمدم صاحب محمد دے نال ابو بکر محمد دے نال عمر فاروق محمد دے نال عثمان غنی محمد دے نال مولا مشکل کشا محمد دے نال حسن حسین محمد دے نال حضرت امیر معاویہ تو رہ کے 1,24,000 کموں پہ صحابہ اے سارے والذین معه اے محمد دے نال نے انہاں دی توہین آقا دی توہین انہاں دی بے ادبی آقا دی بے ادبی مت سوچو کہ ابو بکر نو گالا کر کے بندہ جنتی ہو جائے مت سوچو کہ عمر نو گالا کر کے بندہ جنتی ہو جائے مت سوچے کہ عثمان نو بندہ بول کے میں جنت دا حقدار ہوواں گا نہیں نہیں او جنت دا حقدار ہوے گا جڑا محمد دے نال دیاں دا بھی پیار کرے گا جڑا حضور دے نال رہن والے حضور دے نال رہن والے میرے آقا دا فرمان سنو آقا فرماندے نے جنہیں وضو تو بغیر نماز نہیں میرے جمع صحابیاں دی پیار تو بغیر مکمل ایمان نہیں شان مصطفیٰ
میں ریل گڈی سفر پہ کر رہا ہوں، ایک نال کھانے کہتا علی مشکل کشا، علی مشکل کشا، تو تبلیغی جماعت میں بیٹھے ہیں پیر پیڑ گئی، میں کہا علی مشکل کشا تمہیں، مشکل کشا دے اللہ، مشکل کشا دے اللہ تو علاوہ مشکل کشا کو نہیں ہو سکتا، کوئی صورت نہیں پیرا مجال دی، کوئی دور نہیں دربارہ دلال دی، اللہ تو علاوہ مشکل کشا کو ہو سکتا ہے۔ میرے کنہ چواز پہ میں کہوں کہ نات کھینا میں تے مرتضائی دا چنڈے آئی وہ کل سناما میں تے چپ کرے گا اگر بول چلا گیا میں کہا پھر آکی کی کیا ہے میں کہا یہ اللہ تعالیٰ مشکل کشا کو نہیں، میں کہا تو آئی مسیطہ نے لکھے ہے صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی اے جی لکھے ہے، میں کہا ڈوب کے مار کو تسی تینہ دے نال او القاب لاؤ جڑے رب دے نال لگ دے تے تسی بے ایمان نہیں ہوئے اساں اکو دے نال لا رہے تے پیڑ پہ گئی تسی تینہ دے نال، میں کہا دیکھ دے صدیق اکبر اے آہد میں اللہ اکبر کر لے تواڈے اتوں دی گل لگ گئی ہے، میں کہا اللہ اکبر کر لے تے صدیق اکبر کو دیکھ دیو جو نبی نے فرمایا صدیق اکبر ہے، میں کہا چول نہ مار علی نے بھی نبی نے فرمایا مشکل کشا ہے، سچا بول چھٹو یار مشکل کشا، میں کہا اگر صدیق اکبر نو صدیق اکبر آکھنا جائز ہے نا اسی تے نالے ماننے ہاں، اسی تے ماننے ہاں، ساڈا سوال ہے کہ تیناں نوں منتے ہو چوتھے تے آ کے کیوں تے چوتھے تے آ کے آندے او صفت جڑی اللہ نوں لگدی ہے بندے نوں نہیں لگدی، مشکل کشا اللہ تے مولا علی نوں کیوں کہندے ہو تے میں کہا اللہ اکبر تے اللہ صدیق اکبر نوں کیوں کہندے ہو، اعظم تے رب دے سب تو بڑا کون ہے وہ بولو تے صحیح سب تو بڑا کون ہے تے میں کہا اعظم تے فاروق اعظم نال لاندے ہو، ہن تسی دسو غنی کون ہے، انہوں نے کہا غنی بھی اللہ، میں کہا تسی عثمان غنی نوں بھی نالے غنی کہندے ہو، عثمان غنی تے نالے اللہ بھی غنی، صفتاں لایا کدی بندہ رب نہیں بنیا، سبحان اللہ، صفتاں لایا کدی رب اللہ ویکھدا کہ نہیں تسی بولو تے صحیح اللہ ویکھدا کہ نہیں تے تسی ہن کدھر جاواں گے، مولوی صاحب نوں پوچھو مولوی دی گل مسلمان دے کوئی بھی نہ لیا، مسلمان دے کوئی بھی نہ لیا، اللہ بھی کہندا ہے تو بھی کہندا ہے، اللہ بھی سندا ہے تو بھی سندا ہے، اللہ بھی کہندا ہے تے پیو بھی پتر نوں بولو تے صحیح، اللہ نے آکھیا الحمدللہ رب العالمین، جدوں ماں باپ دی گل آئی فرمایا کما ربیانی صغیرا، میں بھی رب تواڈے ماپے بھی کئی صفتاں نے جڑیاں اللہ والیاں بندے تے پائیاں جا سکدیاں نے، اے دا مطلب اے نہیں کہ بندہ اللہ بن گیا، نہیں نہیں اللہ دا بندہ ہی نہیں ہے، تو فرماؤ مسلمان بھائیو حضرت شیر خدا مولا حیدر قرار اے نبی پاک دے نال نے، نبی پاک نے فرمایا میرے نال نے خبردار انہاں دی توہین نہ کریا جے، انہاں دی بے ادبی نہ کریا جے، انہاں دی شان دی گستاخی نہ کریا جے، انہاں دا ادب کریا جے، انہاں دا احترام کریا جے، انہاں نال پیار کریا جے، الذین معہ اے میرے نال نے، اے میرے نال نے، اے میرے نال نے، جڑا انہاں دا ادب کرے گا وہ محمد کریم دا ادب کرے گا، جڑا انہاں دی سیوا کرے گا وہ محمد کریم دی سیوا کرے گا، فرمایا خبردار الذین معہ اے لوگ میرے نال نے، تے فرمایا انہاں واسطے ایک جنت نہیں، انہاں واسطے ایک جنت نہیں، انہاں واسطے باغ نہیں، انہاں واسطے سبل باغ نہیں، بلکہ نہیں نہیں فرمایا والی من خواب مقام ربی جنتا، اللہ دا قرآن فرمایا والی من خواب مقام ربی جنتا، انہاں واسطے دو جنتاں نے، اے جڑے محمد دے نال نے انہاں واسطے کنیاں جنتاں نے، اچھا بولو کنیاں جنتاں نے، کنیاں جنتاں نے، یا اللہ ساڈا کی بنے گا، اے جڑے محمد دے نال نے انہاں واسطے دو جنتاں، انہاں واسطے کنیاں جنتاں نے، کنیاں جنتاں نے، دو جنتاں بنایا ایک ہی وعدے تو دے کرنا پیا، یا اللہ جنت ایک بنائی وعدے تو جنتاں دے کرنا پیا، یا اللہ جنت دے طبقات نے درجے نے
مقام نے کوئی ایک مقام دے دوجے تیجے چوتھے جویں درجے ہوندے نے جویں ماسٹراں دے درجے ہوندے نے سکول دے اندر جویں مدرسیاں دے اندر درجے ہوندے نے ایویں ٹیچراں دے درجے ہوندے نے اے جنت دے اندر درجے ہون گے جنت کنیاں نے وہ کنیاں نے رب فرماندا ہے انہاں نوں میں دو دیاں گا یا اللہ کناں نوں فرمایا جڑے محمد دے نال تے اللہ کولوں ڈر گئے من خاف مقام ربی جنتان اے جڑے رب کولوں ڈر گئے انہاں واسطے دو جنتاں نے انہاں واسطے دو جنتاں نے انہاں واسطے دو یا اللہ دو کیویں دے گا فرمایا سن لو جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او نماز ضائع نہیں کرے گا جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او روزے ضائع نہیں کرے گا جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او ولیاں دی بے ادبی نہیں کرے گا جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او سجدہ نوں پھونکے گا نہیں جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او سجدہ دی کنڈ پیچھے گل نہیں کرے گا جڑا اللہ کولوں ڈرے گا او مسجد دا خیال رکھے گا جڑا رب کولوں ڈرے گا او نیکی کرے گا پر میں جدوں عمل چنگے کرے گا اللہ فرماندا ہے اودی میں دنیا بھی جنت بنا دیاں گا اودی میں آخرت بھی جنت بنا دیاں گا دنیا بھی جنت بنا دیاں گا اودی میں آخرت بھی جنت بنا دے گا ہن تو جو فرماؤ میں تانوں اوتھے جانا چاہنا جڑی میں گل کرنا چاہنا اوے جے تو اللہ کولوں ڈرے تے تیرے واسطے دو جنتاں کہ میں رب کولوں ڈر گیا تے میرے واسطے دو جنتاں تے جنہاں نوں میرے آقا نے فرمایا اے حسین تے حسن جنتی نوجواناں دے سردار نے شان بیان کراں شان بیان کراں آقا دے گھرانے دا دل کے بل نظر کی شان بیان کراں کوئی زبان خاموش نہ رہے منڈا میں مناسبہ زبان چھاتی نہ دورنا مل کے پڑھیے مناسبت نہ بولنی جنہ دل کہنا ہے وہ بولو کی شان بیان کی شان بیان مل کے بابا نے بولنا پڑھیے نبی دی نام کرنے واسطے جھنڈے نہیں نہ بول سچا معدوم جھنڈا بنا مل کے نبی دے نام واسطے ہاتھ چک کے نبی دی نام پڑھ پھر دیکھ مزہ آؤں ہے تے ایک دی آواز کر تیری آواز تیرے پیر دے دربار میں جاوے اے تو ہندی حضرت نوشو پاک کو چلی جاوے تیری آواز نوشو پاک کو سلام کر دی ہوئی داتا دربار تے آ جائے داتا نام تو سلام کر دی ہوئی صحابہ پر چلی جائے صحابہ کو سلام کر دی محمد دے قدماں نوں چومے نبی پاک نوں پتہ لگے میرے غلام میرے ناد پڑھ دے پے میری شان بیان کر دے پے ہاتھ چک کے نبی دی ناد پڑھ کی شان بیان کراں آقا شان بیان کراں آقا حسنین دے نانے جب سارا ایمان آئے حسنین دے نانے مل کے نہ ہاتھ تلے ہوئے نہ زور کھٹ لگے مل کے کرو اے شان بیان کراں آقا سارا ہی کھانا ہے حسنین سارا ہی کھانا ہے سرکار دے نام دا سارے کھانے نے کوئی بھی ایسا نہیں جڑا مندا ہے وہ بھی نبی دا کھاندا ہے جڑا نہیں مندا وہ بھی نبی دا کھاندا ہے حضرت مولا حسن حسین دے بھائی حسین دا پیر مولا حسن علیہ السلام علی جو گزر دے پہ اگوں ایک منڈا مل پیا وہ لوگاں نوں کھڑیاں کر کے لوگاں نوں کٹھیاں کر کے آ کے پیا لوگو میں حاتم تائی دا پوترا
हातम दाई दा लोगों को इकट्ठियां करके मजमा बना के आगे पे लोगों सुन लो मेरा तालब मैं हातम दाई दा पोतरा हज़रत मौला हसन दे कन्ना च आवाज पई आपकी उस मजमे च पहुंच गए और मैं लोगों मैं सज्जद नबिया दा पोतरा सुभान अल्लाह तो सदके जावा कई बंदे वैसे शक करेंगे ने कि खोरे खतीब दिल दा मरीज है उच्ची सुभान अल्लाह आखिए तो शायद पैर ना हो आहो कई बंदे वैसे ही सोची पै रहे हो सुभान अल्लाह आखिए कि ना उच्चा को सुभान अल्लाह मैं नबी पाक दा दोस्त उन्हें कम खड़े कीते देखिया ते देखदा ही रह गया आंदा बड़ा सोहना लगना पर मेरे दादे दे 7 बूए ने मेरे दादे दे 7 बूए ने हज़रत मौला हसन ने अपने लबा नू हरकत दी फरमाया लोगो सोची पा गए कितने 7 ते कितने बोलो कितने 7 ते कितने ये 7 बहुते होंगे ने एक थोड़ा होंगे ये आंदा मेरे नाने का एक बूआ है वो आंदा मेरे दादे दे 7 बूए ने उन्होंने क्या लोग आखिया दस तेरे दादे दी की शान है उन्हें आखिया मेरे दादे दी शान है जड़ा ये फकीर मेरे दादे दे बूए ते आंदा वो पहले दरवाजे ते आंदा मेरा दादा खैर पा देंदा वो फकीर दूजे मेरा दादा खैर पा देंदा मेरा दादा सियान भी लेंदा 7 बूया तक भी फकीर बार बार भी आवे ते मेरा दादा झिड़कदा नहीं इन्ना सखी है खैर पा देंदा हज़रत मौला हसन ने फरमाया लोगो इहदे दादे दे 7 बूए ने अगर फकीर पहले दिन अज जांदा ते 7 कोल की लैण जांदा मेरे नाने दा एक बूआ जेड़ा एक वारी आ गया ओनू सदीके अकबर बना छड्डिया जेड़ा एक वारी आ गया ओनू फारूक आज़म बना दित्ता जेड़ा एक वारी आ गया ओनू उस्मान गनी बना छड्डिया जेड़ा एक वारी आ गया है आवे अख ले जन्नत भी जाना मेरे नाने दी शान देवे मेरे नाने दे बूहे ते एक वारी सियापी आ गया अख निकली है एला तली ते रखिया हजूर अख निकल गई है लैन आया ये नहीं आखिया सोने अख निकल गई है कोई बंदोबस्त हो सकता है कि नहीं तो किसी हॉस्पिटल जाओ ये नहीं आखिया कि ये सोने लैन आया की करना आया लैन आया अख दियो हजूर मौज में आ गए फरमाया अख लैनी आके जन्नत उच्चा बोलो अख लैनी आके जन्नत हजूर अख मैं लैन आया जन्नत तुहाडी वर्गी ते जो चाह दे चलो ये अख भी दे दियो जन्नत भी दे दियो मेरे तेरे करीमा का ने अख बड़ी अख टेंदा अख दे विच रखिया इंज करके अपना नब लाया फरमाया अख खोल अज कीती सोनिया ऐसा अपना अंदर बहुता नब ले पिया मेरे नबी फरमाया जा तेरे ते जन्नत भी वाजिब हो गई तेरे ते जन्नत भी वाजिब हो गई मेरे नाने दा बुआ एक जेड़ा एक बारी आ जाए जेड़ा एक बारी आ जाए उन्होंने क़यामत तक दी थोड़ी नहीं रही हज़रत मौला हसन ने फरमाया सुन ले मेरे नाने दी शान है दुनिया खांदी है भाई तेरा नाना वंड दे पिया जग सारा ही खांदा है हसन चार
ਸਾਰਾ ਹੀ ਖਾਂ से बनती है ना ना जे अमला ते जन्नत रही ते कौन ना मिली। मैं हदीस पढ़ी अपने आका अलैहिस्सलाम दी एक जन्नत के अंदर बंदा सड़दा होएगा ते जबरील जन्नत विच वेखेगा जन्नत विचों ते जन्नत दा ते जहन्नम दा फासला पता कितना है मैं दसना जिन्होंने नहीं पता वो बहुता ध्यान करो ते जिन्होंने पता उन्हीं ध्यान करो जरा ए जन्नत दा ते जहन्नम दा फासला पता कितना है देखो सत्ता समाना तो उत्ते जन्नत जे ते सत्ता जमीना तो थले जन्नत जे जाओ चाहे किसी मौलवी पूछो जन्नत का ते जहन्नम का फासला कितना इना दसेगा कि उनका जवान ना मार जे जमीन जन्नत च के जहन्नम दे हाल वेखदा है मदीने वाला मदीने बह के कोटी तान भी वेखदा है जे जबरील नबी दा गुलाम होके अगर जन्नत च के जहन्नम वाल वेख सकदा है उन्हें वेखिया कोई बंदा है वो आंदा या रहीमो या करीमो या रहीमो या करीमो वो तरले पे लगा जबरील तो मैं हैरान हो गया बंदा जहन्नम च सड़दा पिया ते फिर भी रब नूं पुकारदा पिया जहन्नम च सड़दा पिया ते फिर भी रब नूं हज़रत जबरील अमीन रूहुल अमीन रब दी बारगाह च या अल्लाह बंदे नाल मुलाकात ते करा बंदा जन्नत च ये मुलाकात ते करा रब ने फरमाया जा दरोगा जन्नत को कह मेरी मुलाकात करा रब ने भेजा तेरी मुलाकात हो जाएगी जबरील जन्नत के दरोगे को मुलाकात करावे बंदे ना मुलाकात हो नहीं दो ते बंदे ने पूछा सुना भाई तू किहड़े मुसीबतां में फसे है किहड़े अमल कीते नहीं जन्नत च सड़ना पिया उन्हें कहा जी पता अज तक मैनूं नहीं लगा पर मैं रब रब करना अल्लाह अल्लाह करना पिया इत्थे भी रब दा नाम लेना मैनूं भी नहीं समझ आई जबरील आंदे ने फिर तैनूं कोई पता नहीं कि तू की कीता मैं क्या बिल्कुल नहीं पता अर्ज करदा है जबरील ते मेरी मुलाकात कीती आ ते किसे हमने बन्ने ला के किसे पासे गल ला के जाई उंज ना जाई बड़े दिन हो गए जहन्नम से सड़ना पिया जबरील ने आख्या या अल्लाह एदा गुनाह की है रब फरमाएगा जबरील मौला हुक्म फरमाया इनू पूछ इनू मकान दिता सी कि नहीं जबरील पूछेगा तेनू रब ने मकान दिता सी कि नहीं वो बंदा कहेगा बिल्कुल दिता है रब फरमाएगा पूछ इनू अखां कान ये ज़बान हाथ इन्नियां नेमतां इनू मैं दित्तियां कि ना वो बंदा कहेगा दित्तियां फिर इन्हें मेरी निशुक्री क्यों कीती है इन्हें मेरे फजल उत्ते मेरी रहमत के उत्ते यकीन क्यों नहीं रखिया इन्हें मेरा शुक्रिया अदा क्यों नहीं कीता एक शुक्र ही बन के रहा अपने अमलों ते मान करता रहा अपनी ज़कातां ते मान करता रहा अपने रोजियां ते मान करता रहा एक जो रब फरमाएगा बंदा के जबरील रब नूं कह मैं तेन शुकरावा तू ते रहीम करम कर दे मैं तेन शुकरा तू ते रहीम ना मेरे ते करम कर दे रब फरमाएगा जबरील हुक्म पे जबरील फरमाया कल्ला ना जावी ए तू जन्नत नाल लेके जावी सरमन भाइयों जेड़े अल्लाह को डर गए उन्हां वास्ते किन्नियां जनता ने किन्नियां चलो किन्नियां दो जनता ने जड़ा अल्लाह दे वली को ला जाए वो भी जन्नत च आ जांदा है सैयद दे दरबार च आवे आले रसूल को लावे अपने आका दे औलाद को लावे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दोहतरियां को लावे नबी पाक दे गुलामां को लावे सज्जादियां को लावे जिन्हां दा अदब करे ओदा किन्ना तो मुकाम होवेगा सारी दुनिया मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दर दी गुलाम जेड़े नबी दे दर दे गुलाम ने ओ आले रसूल दे दर दे भी गुलाम ने ओ आले रसूल दे भी दर दे किसे सहाबी दी तौहीन जायज नहीं किसे वली दी तौहीन बोलो सही जायज नहीं ला वली अल्लाह दा गुस्ताख है ओ भी अल्लाह दा गुस्ताख है रब फरमाया ये मेरी पार्टी है ये नून लीग काफ लीग फा लीग पता नहीं केड़ी केड़ी लीग बन गई है
یہ ساری پارٹیاں پتہ لگدا پیپل پارٹی دے جھنڈے تو پتہ لگدا پیپل پارٹی دا بندہ ہے مسلم لیگ دے جھنڈے تو پتہ لگدا مسلم لیگ دا بندہ ہے لگدا کہ نہیں بولو تو صحیح تے جڑے نبی دا جھنڈا چکیا پتہ لگے گا نبی دی پارٹی ہے یہ محمد کی پارٹی ہے جدو نماز پڑھی ادو دیا نے اللہم صلی علی محمد وآل محمد مسجد تو باہر نکلنے دیا نہیں ووٹ پیران دا حق ہی نہیں بنتا ادو نے پیران کی لوڑ سی ووٹاں دے کھلون دی میں کہا بالکل ٹھیک ہے پہلا اسی مسیحتاں تے دعاواں کراندے نے مولوی دی دعا منگو مفت دیو دسو انہاں کہ دعا منگو کوئی چنگا بندہ آ جائے کوئی نیک بندہ مولوی دی دعا منگو بڑی مصیبت پھس گئے نا آٹا مہنگا چاول مہنگے چینی مہنگی گندے مہنگے سیاپے نو بھٹکتے ہیں ایک دن مگروں ہی نہیں لیندے دعا منگو کوئی نیک بندہ آیا جائے تے جدو نیک ہوندا ہے اندر اینوں نہیں سی ہونا چاہیے ایسی گل کرے پہلا دعا کرانے اپنے نبی دی دعا منگو پر نیک بندہ آئے تے جدو نیک گل کرے تے پیران نوں نہیں سی ہونا چاہیے مسلمان بھائیوں کو جو فرما جو نیک آ جائے نیکی والے پاسے نہ ملو اللہ دا قرآن پڑھو رب نے یہ نہیں آخیا مسلم لیگ نہ رو دو رب نے یہ نہیں آخیا پیپل پارٹی نہ رو دو اللہ دا قرآن پڑھو دے اوتے عمل کرو اللہ فرماندا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا مع الصادقین سچیاں دے نال ہو لو سچیاں دی پارٹی چ داخل ہو لو ووٹ دینے تے سچیاں نوں دے لو یہ مطلب یہ بننا یہ تمنا کی پیر دی میں قربان جانی ہاں تسی ووٹ منگو میں ملتان جانی ہاں کئی لوگ یہ بندے میرے برا دے پیران دے ہاتھوں میں پیر دی تواڈے ہی نا جو پیران پینڈوں نکلدا میں پیران نوں نہیں سی کھلونا چاہیے اب مینوں تے یوں آکھیا اور دی کاری دی کوئی گل کرانا ہوئے پیران کو نہیں کرو میں کہا بالکل ٹھیک ہے کھلونا تینوں کھلونا چاہیے پیران کی لوڑ ہے تو میں انہوں نے مثال یہ دی میں کہ مولوی صاحب دعا منگو پیر کی دعا منگو شاہ کی دعا منگو کی اللہ کو چنگا بندہ نیک بندہ تے جے 5 نمازاں پڑھن والا روزے رکھن والا پکا سید وہ آدھے دیا پیران دا کام ہی نہیں سی پیران دا کام نہیں سی محترم حضرات تو فرما سوالے سے ووٹ دیا گے پیران والا کیتا ووٹ دیں گے ووٹ جتھے مرضی دے لو مگر اللہ دے قرآن دے عمل کرو اللہ فرماتا ہے وقولوا مع الصادقین سچیاں دے نال ہو جائے جڑا سچیاں دے نال ہو جائے گا او دا بیڑا پار ہوئے گا او دا بیڑا پار ہوئے گا جنت دا حقدار ہو جائے گا جڑا سچیاں دے سنگ لگ جائے گا جڑا دعاواں منگ منگے اپنے پیر دے بوئے تے آ کے ہی کہے گا نا لے آندا مقدراں مرشد دے کنارے تے لے آندا مقدراں مرشد دے کنارے تے اج کشتی کری پانی آ پہنچی کنارے اللہ کو ڈرے ہونے واسطے 2 دن کام ہے رب کو ڈرے گا پیران دی اللہ کو ڈرے گا بے نمازی نہیں ہوئے گا اللہ کو ڈرے گا روزے رکھے گا اللہ کو ڈرے گا عمل اچھے کرے گا جو عمل اچھے کرے گا کہ اللہ فرماندا ہے میں دی دنیا بھی جنت بنا دے گا او دی آخرت بھی او دی آخرت بھی جنت بنا دے گا اے اللہ دے بندے دے مزار انہاں چ اج بھی زندہ نہیں تسی منگو انہاں دا وسیلہ پا کے منگو آکھو یا اللہ تینوں تیریاں دا واسطہ ہی
شائی کرتے ہیں اج بھی حاجت روائی کرتے ہیں جنہوں نے منگے ہیں انہوں نے پتا ہے یہ پوچھو باتیں بھلے شاہ کو جن نے شاہ عنایت کو منگیا یہ پوچھو حضرت بابا فرید کو جنہ منگیا تے اپنی والدہ دے آستانے تو منگیا محترم حضرات اللہ پاک اس آستانے میں واسطہ رکھے اللہ دا فیضان تا دیر قیامت بعد از قیامت جاری و ساری فرمائے اللہ تعالیٰ میرا دعا اتھے مل بیٹھنا حاضری پیش کرنا اللہ اپنی بارگاہ قبول فرما کے ذریعہ نجات بنائے یا زندہ صحبت باقی وما علیہ الا البلاغ ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ تھے خطیب دل پذیر حضرت علامہ مولانا قاسم محمود حمدمی صاحب نماز عصر کا وقت قریب ہے تقریباً 4:45 بجے عصر کی نماز اذان ہوگی اور اس کے ساتھ ہی ہم انشاءاللہ جماعت ادا کریں گے اس کے بعد خطبہ ہوگا اور ایک اعلان یہ سماعت فرمائی کہ دوسری نشست نماز عشاء کی فوراً بعد پنڈال میں دربار شریف کے سامنے ہوگی اس لیے جتنے عشائی برادران ہیں بالخصوص زور کے وقت میں نے حاضری لگا لی ہے انشاءاللہ بعد میں ان سے بات ہوگی اب عشاء کی نماز سب لوگوں نے باجماعت پڑھنی ہے اور عشاء سے قبل جو بھی آپ نے کام کرنے ہیں وہ کر لیں عشاء کی نماز 8:30 بجے باجماعت ہوگی اور اس کے فوراً بعد پنڈال شریف میں جو دوسری نشست ہے اس کا آغاز ہوگا اب میں چند منٹ کے لیے ہمارے برادران فیصل آباد سے آئے ہوئے ہمارے معزز بھائی چند باتیں آپ کو سنانے کے لیے تشریف لاتے ہیں صاحبزادہ والا شاہ پیر سید حسین شاہ صاحب اور فیصل آباد آپ تشریف لاتے ہیں اور چند منٹ آپ سے گفتگو کرتے ہیں اس کے بعد نماز عصر کی اذان ہوگی پھر جماعت ہوگی اور اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ختم پاک ہوگا اور لنگر تقسیم ہوگا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد سبحي الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم سب مل کے پڑھیے قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين